बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। सुबह नमाज़ फ़जर के बाद मेरा जो मामूल है, मैं ज़रूर उस वक्त मैसेजेस देख लेता हूँ और फिर कोई एक आध घंटा अगर आराम करना तो आराम कर लेता हूँ। कोई किताब लिखनी हो तो उसका काम चूँकि जारी होता है। कंप्यूटर मेरे बेडरूम में बेड के साथ ही पड़ा हुआ है, तो वहाँ उसको मैं कर लेता हूँ। आज सुबह एक बच्ची ने मैसेज किया और उसने कहा कि सर, मेरी शादी है और मुझे कुछ रहनुमाई की ज़रूरत है। तो मैंने उससे कहा, बेटा दो ऑप्शन है, या तो आप हमारा जो कोर्स है वो कर लीजिए। अच्छा, ये ऑनलाइन कोर्स है, कुछ 100 घंटे आपके पास रहता है, प्री मैरिज काउंसलिंग इसे कहते हैं। इसमें आपके ख़ानदान से मुतल्लिक जो इश्यूज़ हैं, वहाँ के समाज से मुतल्लिक इश्यूज़ हैं, जिन जिन चीज़ों पे बच्चियों को दिक्कत होती है, वो सारी रहनुमाई है। अच्छा, जो फिज़िकल रहनुमाई है, वो मेरा हमेशा से बिलीव रहा कि जो नाजुक और सेंसिटिव और हसास मौज़ूआत होते हैं, इन्हें जनरल पब्लिक में डिस्कस नहीं करना चाहिए। सो मैं कभी आपसे बात करता भी हूँ तो बहुत ढके छुपे अल्फाज में, बहुत एहतियात के साथ। बरसों से हमारे अंदर एक हया का, लिहाज का कल्चर है। ये हमारी मजबूती है, ये हमारी खूबसूरती है। मर्दों की महफिल में भी कभी जो सेक्सुअल रिलेशनशिप है, ताल्लुकात हैं, मियाँ बीवी के ताल्लुकात हैं, और इस पे बहुत खुल के बात नहीं होती, जो बहुत अच्छा है। लेकिन ज़ाहिर, जब बच्ची एक इस शोबे में जा रही है, जैसे आपको समंदर में जाना हो तो फिर आपको तैराकी तो सीखनी चाहिए। अब इसको फिर हमने, यानी पिछले कई बरसों से मैंने इसको बेहतर समझा और प्रैक्टिकल पाया कि जिसकी शादी हो लड़के और लड़की की, उनके साथ हम 1 घंटे का प्री मैरिज काउंसलिंग सेशन करते। इसी तौर पे जो बच्चे और बच्चियां शादी के बाद गलती करके फंस जाते हैं और मामला तो उनके नॉर्मल नहीं चल पाते और उससे पहले उन्हें गाइडेंस नहीं ली होती, तो वो जो स्टक होते हैं, एक दूसरे को ब्लेम करते हैं, जिंदगी उनकी आगे नहीं चल पड़ती, तो उसको हम पे कहते हैं पोस्ट मैरिज काउंसलिंग। इसमें वो अकेले भी आते हैं, कपल भी आते हैं, जो अल्लाह के फजल व करम से उनके बहुत सारे मसाइल हल हो जाते हैं। पर असल मसला जो है वो मसले की बुनियाद है, और मसले की बुनियाद हमारे मिसकॉन्सेप्ट्स हैं। लाइक उस बच्ची ने लिखा जिसकी शादी चंद हफ्तों के बाद होने वाली है कि सर, मैंने प्री मैरिज काउंसलिंग में क्या सीखना, जो करना है लड़के ने करना है, उसी की खुशी है, ये उसके अल्फाज है, उसी की जरूरत है और उसी ने करना है, मुझे यही बताया गया है, तो ऐसे में मेरा तो कोई रोल नहीं है। अगर प्री मैरिज काउंसलिंग, अच्छा ये वो शी इज सेइंग कि अगर प्री मैरिज काउंसलिंग लेनी है तो वही ले, मुझे क्या जरूरत है। अब दैट्स व्हाट जो असल बोन ऑफ कंटेंशन है, यानी जहां से मसला खराब होता है। फिर मैंने उसको बताया कि मेरे बच्चे, शादी दोनों के लिए राहत का, खुशी का, मोहब्बत का, सुकून का, सुख का, खैर का, बरकत का बायस है। इसलिए कि अगर आप उसकी जिंदगी में गए हो एक मरी हुई मक्खी की तरह, एक मरे हुए डेड बॉडी की तरह, तो उसकी जिंदगी में कहां से राहत आएगी। यानी अगर सब कुछ उसने अकेले नहीं करना है, एक मुर्दा लाश के साथ जो एहसासात से आ रही, जो मोहब्बत से खाली, जो ये सोचती हो, जैसे हमारी टिपिकल औरतें कहती हैं, तुम अपनी जरूरत पूरी करने आते हो, करके चले जाते हो। अब जरूरत पूरी करने का मतलब ये है, ये वो लम्हा होता है जो अल्लाह ने दोनों को इनाम के तौर पे दिया। यानी लोग इस लम्हे के लिए गुनाह करते हैं, इस लम्हे की लज्जत और खुशी के लिए लोग पैसा खर्च करते हैं, लाखों रुपए, और उसमें ना सिर्फ गुनाहगार होते हैं बल्कि बीमारियां भी। जाहिर, जिसके पास आप जाओगे, अगर उसके ताल्लुकात ज्यादा लोगों के साथ हैं, तो फिर आपकी जात का, आपके जिस्म का जो हशर नशर होता है, कुदरत सजा देती है। पर शादी के रिश्ते में ये जितनी लज्जत और खुशी अल्लाह ने मर्द के लिए रखी है, औरत को जब ये खुशी मुयस्सर नहीं आती तो वो पागल होती है, तो फिर वो खुला भी लेती है, तो फिर वो नारे लगाती है कि मेरा मियाँ मुझसे इतना दूर, मेरे पास क्यों नहीं आता, मुझे अकेली को गुनाह के लिए रास्ता मुझे दे दिया, छोड़ दिया। फिर ये बातें क्यों कही जाती हैं? अगर ये सब कुछ मर्द के ही सोचने का था, उसके ही करने का था, बच्चा मर्द के पेट में अल्लाह नहीं बनाता, औरत उसको पालती है, जन्म देती है। तो उस प्रोसेस में क्या औरत के लिए सिर्फ तकलीफ ही तकलीफ है? अभी जो साइंस है वो ये कहती है कि दोनों को शादी के बंधन में और ताल्लुक में खुशी इक्वल होती है।
دوسرا، عورت کی خواہش مرد سے بائی ڈیفالٹ زیادہ ہوتی ہے، ان دونوں کو آرگزم ہوتا ہے، پر عورت کا جو آرگزم ہے تھوڑا مشکل ہوتا ہے، اور اگر دونوں ایک دوسرے سے اپنے تعلقات کی خوشی کو اور ٹائمنگ کو شیئر نہیں کرتے اور ایک دوسرے کو نہیں بتاتے کہ مجھے کیا پسند ہے اور مجھے کیا پسند نہیں ہے، اور کس لمحے آپ ایک دوسرے کو کہاں ٹچ کرتے ہو جہاں سے آپ کی، دیکھیں آپ زندگی میں جتنے مرضی بڑے افسر ہوں، جتنے بڑے مرضی عالم ہوں، جتنے مرضی نیک ہوں اور جتنے مرضی بد ہوں، ہر صورت میں جب اپنے گھر آنا ہے تو یہ وہ راحت ہے جو اللہ نے انعام کے طور پہ، ایمان کی تکمیل کے طور پہ آپ کے گھر میں رکھی ہوئی ہے۔ تو ایسی بچیاں جن ماؤں سے ایجوکیٹ ہوتی ہیں یا جن دوستوں سے کہ جو کرنا ہے مرد نہیں کرنا ہے، ہم نے وہاں کیا کرنا، تو ان کی زندگی نہ صرف اپنی برباد ہوتی ہے بلکہ مرد کی زندگی کو بھی یہ ناخوشی سے اور یوں سمجھیں لٹرلی بنجر اور ویران کر کے رکھ دیتی ہیں۔ اگر ہم کسی سے ہاتھ ملائیں اور ہمارا دل ہو گرم جوشی سے ہاتھ ملانے کا، اور اگلا بندہ ایسے کر کے ٹچر سا ہاتھ ملائے جیسے جیلی فش ہوتی ہے، تو سچی بات ہے کسونو مارنے کو دل کرتا ہے۔ اسی طور پہ جب ہم گھر پہ جائیں اور ہم اپنی بیوی سے گلے ملنا چاہیں اور اسے ہاتھ ملانا چاہیں اور اظہار محبت کرنا چاہیں، اور آگے سے کہے کہ نہیں نہیں تم اکیلے ہی، تمہیں ہی خوشی ہوتی ہے، تمہیں ہی راحت ہوتی ہے، مجھے تم نہ چھیڑو، تو اس وقت وہ کیا ریئیکشن دے گا؟ کیا وہ دیوار سے گلے ملے گا؟ کیا وہ دروازے سے گلے ملے گا؟ یا کس سے ہاتھ ملائے گا؟ یعنی یہ تعلق دونوں کے لیے لازم ہے۔ جس طور پہ پیچ کا وہ آگے سے جو ٹمری سی لگاتے ہیں دونوں ملتے ہیں تو مکمل ہوتا ہے، اسی طور پہ یہ تعلق دونوں کے، خواتین کے لیے بھی لازم ہے بلکہ مردوں سے کہیں زیادہ لازم ہے کہ وہ اس رشتے کی نزاکت کو سمجھیں تاکہ یہ رشتہ ان کی زندگی میں خوبصورتی کے طور پہ آئے، کسی بوجھ کے طور پہ، کسی ذمہ داری کے طور پہ، کسی برڈن کے طور پہ آ کے، یعنی اگر وہ بیوقوفوں کی طرح یہ سمجھیں گے، یعنی یہ کوئی مزدوری تھوڑی ہے، دس از ناٹ اے لیبر کہ آپ اس زندگی میں جا رہے ہو تکلیف سہنے کے لیے، دونوں کے لیے ایکول، مسکرانے کی خوشی اکٹھی، کھانے کی خوشی اکٹھی، سیر کی خوشی اکٹھی، بچے کی برتھ کی خوشی، کیا دونوں اس وقت ایکسائٹیڈ نہیں ہوتے؟ بچوں کے پیدائش کی دونوں کی خوشی اکٹھی، لڑکی ان دونوں خوشیوں، ان ساری خوشیوں کے بعد سہتی زیادہ ہے، قربانی زیادہ دیتی ہے، تو آئی بلیو کہ اس میں جو سیکسل خوشی ہے، جو لذت ہے، وہ بھی اللہ نے اس کے حق میں جو رکھی ہے، اس کے حصے میں جو رکھی ہے، اس کو پوری ملنی چاہیے۔ پر جس بندے کو آگاہی نہ ہو، جو اس کو جانتا ہی نہ ہو، نہ اس ضرورت کو اور نہ اس کے تقاضوں کو، نہ وہ ڈیمانڈ کر سکتا ہے، نہ وہ سوچ سکتا ہے، اور نہ وہ حاصل کر کے اس کی خوشی کو محسوس کر سکتا ہے۔ حضرات، اجازت سے پہلے بنت الاسلام نے کہا کہ میری عمر 65 سال ہے، اللہ آپ کو زندگی دے، صحت دے۔ وہ کہتی میرے پورے جوڑوں میں درد ہوتی ہے جب میرا بیٹا ہوتا ہے گھر، تو وہ یا بہو، وہ دوسرے شہر میں رہتے ہیں، تو مجھے مالش بھی کر دیتے ہیں، دبا بھی دیتے ہیں، تو میرے میاں بھی بوڑھے ہیں، وہ بھی میری خدمت نہیں کر سکتے، اور میں بہت دقت میں ہوں، یہ سردیاں میرے لیے عذاب بن کے آتی ہیں، تو مجھے بتائیے میں کیا کروں۔ خاتون حضرات، وہ سارے لوگ جو 30 سال کے بعد ہوتے ہیں، سردیوں میں بعض دفعہ اگر آپ کو پہلے چوٹ لگی ہو یا آپ کا جسم تھوڑا ظاہر ہے کمزور ہو جاتا ہے، تو پھر آپ کی جگہ جگہ دردیں ہونے لگتی ہیں، تو اس کے لیے جو احسان کیا، یعنی جو جس طرح کی کمپلینٹس آئیں میں نے ڈاکٹر صاحب کو بتائیں، تو انہوں نے پھر پین ریلیف کٹ بنائی ہے، اور پین ریلیف کٹ میں ابھی میں نے اس کی وہ پیکنگ کھولی ہے، بیٹا اس کو ذرا کھولیے گا۔ اس میں 2 چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو یہ پین ریلیف ایڈوانسڈ فارمولا کیپسولز ہیں، یہ پرپل کلر کی ہے اور یہ بہت ہی شاندار ہے، یعنی ان کیپسول سے آپ کا جو درد ہے، اس کے اندر وہ ساری جڑی بوٹیاں اور ان کا شامل ہیں خالص والی، کہ جن سے اللہ نے قدرتی طور پہ، یہ جو ایلوپیتھی کی دوائیاں یہ تو بہت لیٹ آئی ہیں، پہلے تو لوگ جڑی بوٹیوں سے ہی اپنے بچوں کو اور اپنے بڑوں کا علاج کرتے تھے۔ اچھا جناب، یہ جو ہے یہ وہ آئل ہے جو ماشاءاللہ وہ لمبا اس کا ہے ڈراپر، آپ کے بازو میں، آپ کے کندھے میں کہیں بھی ہو تو آپ اس کو نکالیں گے اور ڈراپر سے اس کو کر کے پھر آپ پہلے کلاک وائز کریں گے، پھر آپ اینٹی کلاک وائز کریں گے،
اور اس کو جذب کریں گے، چونکہ اس میں کئی سارے آئل شامل ہیں، اور اس کو لگانے کے بعد آپ کو کوئی کپڑا بھی چاہیے ہوگا یا ٹیشو پیپر، چونکہ اس کا کلر ہے تھوڑا، تو اپنے جس گھٹنے پہ، گوڈے پہ، گٹوں پہ جہاں بھی لگایا ہو، پھر آپ تھوڑا اس کو اوپر کپڑا رکھ لیں گے تاکہ جو رنگ ہے اس میں جذب ہو جائے، لیکن عام طور پہ جو ایبزارب جسم کے اندر ہو جاتا ہے، پھر بھی احتیاطاً، تاکہ آپ کے، تو ہم سارے کپڑوں کے شوقین ہیں تو کپڑے خراب نہ ہوں۔ اجازت دیجیے جناب، فی امان اللہ، السلام علیکم۔